Surah Ar-Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Shuru Allah ke naam se, jo be-intaha meherban, nihayat rahm farmane wala hai. Alif Lam Mim Ra. Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. Ye kitab-e-ilahi ki ayat hain. Walladhi unzila ilayka min rabbikal haqq. اور جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے وہ عین حق ہے بالکل سچ ہے ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون مگر اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے وہ اس حق کو تسلیم نہیں کرتے اس کو سچ نہیں سمجھتے لیکن ایسا کرنے میں نقصان کس کا ہے بتانے والے کا نہیں انکار کرنے والوں کا اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها وہ اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں کو ایسے سہاروں کے بغیر قائم کیا جو تم کو نظر آتے ہوں اور یہ بات اب تحقیقات سے بھی سامنے آئی ہے کہ جتنے بھی ستارے سیارے ہیں وہ باہم ایک غیر مرئی نظر نہ آنے والی قوت کے ذریعے تھامے ہوئے ہیں یا روک میں ہیں اگر وہ انسین پاور اس کو ہم مانتے ہیں تو جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے اگر وہ انسین ہے تو اس کو کیوں نہیں مانتے ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر پھر وہ عرش پر مستوی ہوا عرش پر استوا فرمایا اور اس نے سورج اور چاند کو مسخر کیا قانون اور ضابطے کا پابند کیا کل یجری لاجل مسمى سارے کے سارے ایک وقت مقرر تک کے لیے چل رہے ہیں ایک وقت آئے گا کہ ان کی یہ رفتار اور ان کی یہ چال ٹھہر جائے گی ختم ہو جائے گی یدبر الامر یفصل الآیات وہ معاملات کی تدبیر کرتا ہے آیات کو کھول کھول کے بیان کرتا ہے لعلکم بلقاء ربکم توقنون تاکہ تم اپنے رب کی ملاقات پر یقین کرو کہ ایک دن اس کے سامنے اسی طرح تمہیں بھی جا ٹھہرنا ہے یعنی ان ساری نشانیوں سے انسان کو جو سبق سیکھنا ہے وہ کیا کہ ایک دن اپنے رب سے ملاقات کرنا ہوگی وَهُوَ الَّذِي مَدَّ الْأَرْضَ وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْهَارًا وہی ہے جس نے یہ زمین پھیلا رکھی ہے اس میں پہاڑوں کے کھونٹے گاڑ دیئے اور دریا بہا دیئے اسی نے ہر طرح کے پھلوں کے جوڑے پیدا کیے وہی دن پر رات تاری کرتا ہے ان ساری چیزوں میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیتے ہیں اور دیکھو زمین میں الگ الگ خطے پائے جاتے ہیں جو ایک دوسرے سے متصل واقع ہیں یعنی ساتھ ساتھ ہیں اور وہ سارے خطے الگ مزاج کے مالک ہیں کہیں کچھ اگتا ہے کہیں اگتا ہی نہیں ہے کہیں بڑے بڑے درخت اگتے ہیں اور کہیں گھاس اگتی ہے تو حیران کن حد تک زمین کی خاصیتیں ہمارے سامنے نظر آتی ہیں اور بعض مفسرین نے اس سے معنی یہ لیا ہے کہ اسی طرح انسان ایک جگہ پر رہتے ہیں ایک ماں باپ کی اولاد ہوتے ہیں لیکن ان کی خصوصیات اور ان کی عادات اور ان کی مزاج بالکل مختلف ہوتے ہیں کچھ لوگ ایک ہی ماحول میں رہ کے بہت کچھ کر جاتے ہیں اور کچھ لوگ ان مواقع سے کچھ بھی فائدہ نہیں اٹھاتے انگور کے باغ ہیں کھیتیاں ہیں کھجور کے درخت ہیں جن میں کچھ اکہرے ہیں کچھ دوہرے یعنی جڑ سے ایک شاخ ایک تنہ نکلا اور کچھ سے دو سب کو ایک ہی پانی سراب کرتا ہے یعنی مواقع سب کو ایکولی ملے ہوئے ہیں لیکن ہم مزے میں کسی کو بہتر بنا دیتے ہیں اور کسی کو کم تر یعنی اس کے باوجود فرق رہ جاتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا اگر آپ جیسے سبزی اگتی ہے تو اگر آپ غور کریں تو آپ بیج ڈالتے ہیں اس سے ایک منا سا پودا نکلتا ہے پھر وہ ایک بیل بنتی ہے اور ساتھ ساتھ سبزی اترتی جاتی ہے ساتھ ساتھ بیل بڑھتی جاتی ہے پھر اس پر نئی سبزی لگتی ہے کچھ سبزیاں پہلے اتارتے ہیں کچھ بعد میں اتارتے ہیں پھر اسی طرح ایک ہی درخت پر پھل لگتے ہیں کچھ میٹھے ہوتے ہیں جلدی پک جاتے ہیں کچھ نہیں پکتے یہ سارا انتظام کس نے رکھا اگر ایسا ہوتا کہ سارے ایک مشینی انداز میں ایک ہی دن پک جاتے اور سارا پھل ایک ہی دن اتارنا ہوتا تو انسان کس طرح اس کو استعمال کر سکتا تھا اب تو خیر ان کو پروسیس کر کے مختلف چیزیں بنا لی جاتی ہیں لیکن ایک وقت تھا انسان کے پاس ان چیزوں کے سٹوریج کا کوئی طریقہ نہیں تھا تو اس میں اللہ سبحانہ وتعالی گریجولی اینڈ سلولی ایک کے بعد ایک نعمت انسان کو دیتے چلے جاتے ہیں ان کو آہستہ آہستہ گرو کرتے چلے جاتے ہیں پھر اسی طرح ایک ہی بیج سے ایک ہی درخت پر سے جو پھل اترتا ہے ہر ایک پھل کا ذائقہ ہی فرق ہوتا ہے
کوئی زیادہ مزے کا ہوتا ہے کوئی نہیں ہوتا، وہیں سے میٹھا نکل رہا ہے وہیں سے کھٹا نکل رہا ہے. ان سب چیزوں میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں، یعنی وہ نشانیوں پر ایسے ہی گزرتے نہیں چلے جاتے اندھے بہرے بن کر. وہ ان تعجب فعجب ان قولہم، اب اگر تمہیں تعجب کرنا ہے تو تعجب کے قابل لوگوں کا یہ قول ہے کہ جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہم نئے سرے سے پیدا کیے جائیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب سے کفر کیا ہے. بات یہ ہے کہ ایک واقعہ جو ایک دفعہ ہو چکا کیا وہ دوبارہ نہیں ہو سکتا؟ اس وقت ہم اس دنیا میں رہتے ہیں اور روز انسان پیدا ہو رہے ہیں، درخت اگ رہے ہیں، یہ سب کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے ہے، یہ ہو رہا ہے. اور اگر ایک چیز ایک دفعہ ہو سکتی ہے تو دوبارہ کیوں نہیں ہو سکتی؟ یعنی ہم کچھ بھی نہیں تھے تو آج ہم اس دنیا میں موجود ہیں، پھر کچھ نہیں رہیں گے، پھر دوبارہ کیوں نہیں پیدا ہو سکتے؟ اگر آج پیدا ہوئے تو کل بھی ہو سکتے ہیں. تو انسانوں کے لیے اس میں حیرانی کی کیا بات ہے؟ یہ ماننا ان کے لیے مشکل کیوں ہے کہ دوبارہ زندگی عین ممکن ہے اسی طرح جیسے پہلی بار ممکن تھی؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب سے کفر کیا ہے، یعنی آخرت کا انکار دراصل اللہ کا انکار ہے، اس کی قدرت اور حکمت کا انکار ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کی گردنوں میں توق پڑے ہوئے ہیں، یعنی توق ہوتا ہے قیدی ہونے کی علامت، جکڑاؤ کی علامت، یعنی یہ ہٹ دھرمی کا شکار ہیں، آبا و اجداد کے طریقوں پر جمے ہوئے ہیں اور ان کے اندر سوچ کی وسعت نہیں، عقل سے کام نہیں لیتے. یہ جہنمی ہیں اور جہنم میں ہمیشہ رہیں گے. یعنی جو شخص عقل سے کام نہ لے پھر اس کا انجام بہت برا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس عقل کی بنا پر ہی دوسری مخلوق سے فوقیت دی. مثلا آپ دیکھیے کہ گائے اور بھینس کو بھی پانی نظر آتا ہے اور وہ پانی دکھتا ہے، ان کو بھی سورج کی روشنی دکھتی ہے، ان کو بھی چارہ دکھتا ہے، لیکن ایک انسان جب دیکھتا ہے تو وہ بھینس کی نظر سے نہیں دیکھتا. اگر وہ بس یہی دیکھتا کہ پانی پینے کی چیز ہے یا چارہ کھانے کی چیز ہے یا یہ روشنی بس انجوائے کرنے کی چیز ہے، یعنی صرف خواہشات کے لیول پر ان چیزوں کو دیکھتا ہے، تو پھر اس میں اور بھینس کی زندگی میں کیا فرق ہوا؟ تو بندہ ان تمام چیزوں کو دیکھ کر غور و فکر کرتا ہے، ان کے فائدے جانتا ہے، اور پھر ان سب چیزوں کا جو الٹیمیٹ فائدہ ہے ان پر غور و فکر کا، اور وہ کیا ہے کہ جس نے پیدا کیا اس کی پہچان. تو اس کے بارے میں یہاں پر سمجھایا جا رہا ہے کہ جو عقل استعمال نہیں کرتے پھر وہ جہنم کا کوڑا کرکٹ ہے. اللہ کو ایسے لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں کہ جنہوں نے اللہ کی اس نعمت کو استعمال نہیں کیا. یہ لوگ بھلائی سے پہلے برائی کے لیے جلدی مچا رہے ہیں، حالانکہ ان سے پہلے جو لوگ اس روش پہ چلے ہیں ان کی عبرتناک مثالیں گزر چکی ہیں کہ وہ عذاب مانگتے تھے تو عذاب ان پہ آ گئے، تو ان کو ان کے واقعات سے نصیحت کیوں نہیں ہوتی؟ حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب لوگوں کی زیادتیوں کے باوجود ان سے چشم پوشی سے کام لیتا ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ تیرا رب سخت سزا دینے والا ہے. یہ لوگ جنہوں نے تمہاری بات ماننے سے انکار کر دیا ہے کہتے ہیں کہ اس شخص پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہ اتری؟ تم تو محض خبردار کر دینے والے ہو اور ہر قوم کے لیے ایک رہنما ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ ہر 100 سال کے پورے ہونے پر امت کی رہنمائی کے لیے ایک آدمی بھیجتا ہے جو اس امت کے لیے اس کے دین کی تجدید کرتا ہے. اللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغید الارحام، اللہ ایک ایک حاملہ کے پیٹ سے واقف ہے، جو کچھ اس میں بنتا ہے اسے بھی وہ جانتا ہے، اور جو کچھ اس میں کمی یا بیشی ہوتی ہے اس سے بھی وہ باخبر رہتا ہے. ہر چیز کے لیے اس کے ہاں ایک مقدار مقرر ہے. اور اگر غور کیا جائے تو آپ دیکھیے کہ انسانوں میں مرد اور عورت کا جو تناسب ہے وہ کتنا زبردست ہے. کون رہنمائی کرتا ہے ماں کے پیٹ میں کہ تم لڑکا بنو گے یا لڑکی بنو گے؟ حتیٰ کہ بعض اوقات تاریخ میں بھی دیکھا گیا کہ جن قوموں میں لڑائیوں جنگوں کی وجہ سے ایک بڑی تعداد مردوں کی ختم ہو گئی تو کچھ ہی عرصے کے بعد ان کا وہ تناسب واپس آ گیا. یہ مقدار اور اس کا تناسب، یہ سب کچھ کون پلان کرتا ہے؟ یہ کیسے ہو جاتا ہے؟ کسی بھی فیکٹری میں سپلائی ڈیمانڈ کے مطابق ہوتی ہے، تو یہ تناسب کون قائم کرتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں جو فیکٹری لگی ہوئی ہے انسان بنانے کی،
وہ وہی سپلائی کرے جو اس وقت کی ڈیمانڈ ہے. یہ سب کچھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کیلکولیشن, اس کا اندازہ, اس کی پلاننگ, اس کی تدبیر ہے, یہ اس کا قائم کردہ نظام ہے. لہذا تم اس کے بغیر کیسے اپنی زندگی کو درست گزار سکتے ہو؟ وہ پوشیدہ اور ظاہر ہر چیز کا عالم ہے, وہ بزرگ ہے اور ہر حال میں بالا تر رہنے والا. تم میں سے کوئی شخص خاص زور سے بات کرے یا آہستہ چپکے سے سرگوشی, کوئی رات کی تاریکی میں چھپا ہو یا دن کی روشنی میں چل رہا ہو, اس کے لیے سب یکساں ہیں. ہر شخص کے آگے اور پیچھے اس کے مقرر کیے ہوئے نگران لگے ہوئے ہیں فرشتے, جو اللہ کے حکم سے اس کی دیکھ بھال کر رہے ہیں, یعنی اس کی حفاظت کرتے ہیں. کہتے ہیں آگ کی حفاظت کے لیے الگ فرشتے ہیں, اور ویسے بھی مومن کے ساتھ فرشتے ہوتے ہیں جو الگ اس وقت ہوتے ہیں جب وہ بے لباس ہو جاتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ اللہ کسی قوم کے حال کو نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنے اوصاف کو نہیں بدل دیتی. اگر اچھی حالت میں ہے تو وہ اچھی حالت میں رہے گی, الا یہ کہ ان کے اخلاق برے ہو جائیں. جب ان کے اخلاق برے ہوتے ہیں تو پھر ان کا حال بدل جاتا ہے. اسی طرح جو قوم بری حالت میں ہے, مصیبت میں ہے, اس میں بھی تبدیلی نہیں ہو سکتی جب تک ان کے اخلاق اچھے نہ ہوں. جب ان کی اپنی عادات اچھی ہوں گی تو اوور آل حالات خود بخود اچھے ہو جائیں گے. یہ اللہ کا ایک قانون ہے اور یہ قانون بدلتا نہیں, انسانوں کو ہی بدلنا ہوگا. اور جب اللہ کسی قوم کی شامت لانے کا فیصلہ کر لے تو پھر وہ کسی کے ٹالے نہیں ٹل سکتی, نہ اللہ کے مقابلے میں ایسی قوم کا کوئی حامی و مددگار ہو سکتا ہے. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال, وہی ہے جو تمہارے سامنے بجلیاں چمکاتا ہے جنہیں دیکھ کر تمہیں اندیشے بھی لاحق ہوتے ہیں اور امیدیں بھی بنتی ہیں. وہی ہے جو پانی سے لدے ہوئے بادل اٹھاتا ہے. وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ, بادلوں کی گرج اس کی حمد کے ساتھ اس کی پاکی بیان کرتی ہے, اور فرشتے اس کی ہیبت سے لرستے ہوئے اس کی تسبیح کرتے ہیں. یہ رات کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ یہ ایک فرشتے کا نام ہے جو بادلوں کو ہانکتا ہے اور انہیں ایک خاص سمت میں لے جانے کے لیے ڈانٹتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت میں فرمایا, رعد فرشتوں میں سے ایک فرشتہ ہے جس کے ذمہ بادلوں کے معاملات ہیں. اس کے ہاتھوں میں آگ کی تلوار یا کوڑا ہوتا ہے جس سے وہ بادلوں کو اللہ کی مشیت کے مطابق ہانکتا ہے. وہ کہنے لگے, تو پھر یہ آواز جو ہم سنتے ہیں یہ کس کی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ اس کی ڈانٹ ہے, وہ بادلوں کو ڈانٹتا ہے یہاں تک کہ وہ وہاں پہنچ جائیں جہاں اس نے حکم دیا ہے. وہ کڑکتی ہوئی بجلیوں کو بھیجتا ہے اور بسا اوقات انہیں جس پر چاہتا ہے عین اس حالت میں گرا دیتا ہے جب لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں. فی الواقع اس کی چال بہت زبردست ہے. اسی کو پکارنا برحق ہے, یعنی اپنی حاجتوں میں, مصیبتوں میں, تکلیفوں میں, غموں میں, دکھوں میں, پریشانیوں میں, بیماریوں میں, صرف اور صرف اللہ ہی کو پکارنا چاہیے. کیونکہ ہر نماز میں ہاتھ باندھ کے ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے ہم مدد چاہتے ہیں یا چاہیں گے, ہم کسی اور کی طرف رخ نہیں کریں گے. اور اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پکارنا یہ شرک میں آ جاتا ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں ایسے عمل پر ایک تو یہ کہ کوئی فائدہ نہیں, کچھ ملنا نہیں ان کو, اس کے برعکس ایسا کرنے والوں کے لیے سخت عذاب کی بھی وعید ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف کر دے گا لیکن شرک کا گناہ معاف نہیں کرے گا. اس کی غیرت کو یہ بات گوارا نہیں کہ بنانے والا وہ, دینے والا وہ, اور بندے اس کو چھوڑ کر کسی اور کے در پر جھکے, کسی اور کے آگے ہاتھ پھیلائیں اور کسی اور کے بارے میں یہ سمجھے کہ وہ بھی اللہ کی طرح مدد کر سکتا ہے اور وہ بھی کچھ دے سکتا ہے, ہرگز بھی نہیں. لہو دعوت الحق, اسی کو پکارنا حق ہے. رہی وہ ہستیاں جنہیں اس کو چھوڑ کر یہ لوگ پکارتے ہیں, وہ ان کی دعاؤں کا کوئی جواب نہیں دے سکتی. انہیں پکارنا تو ایسا ہے جیسے کوئی شخص پانی کی طرف ہاتھ پھیلا کر اس سے درخواست کرے کہ تو میرے منہ تک پہنچ جا. مثلا اگر ایک شخص دریا کے کنارے بھی بیٹھا ہو اور اس سے یہ بولے جائے کہ پانی میرے منہ پہ آ جاؤ, میرے منہ میں آ جاؤ, میرے منہ میں آ جاؤ, میرے منہ میں آ جاؤ, پانی نہیں آئے گا.
یعنی اگر کوئی شخص پانی سے دعا کرتا ہے کہ پانی تم میرے منہ میں آ جاؤ, پانی نے کچھ نہیں کرنا, وہ تو بہتا جائے گا, وہ ایک طرف سے آئے گا دوسری طرف نکلتا جائے گا, کیونکہ وہ نہ سنتا ہے اور نہ ہی وہ اپنی مرضی سے کچھ کرتا ہے. اسی طرح اگر انسان اس کی طرف بھی ہاتھ پھیلائے اور کہے کہ آجو آجو آجو, وہ نہیں آئے گا, کیونکہ وہ اس کام کے لیے نہیں ہے کہ وہ بندوں کی مرضی کے تابع ہو یا بندوں کی پکار سنے. اسی طرح کافروں کی دعائیں بھی کچھ نہیں, یعنی اللہ کو چھوڑ کر کسی بت کے سامنے, کسی انسان کے سامنے, کسی کے آگے بھی جب وہ جھکتے ہیں یا اس کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں یا اس سے مراد مانتے ہیں, فرمایا وہاں ان کے پاس کچھ اختیار ہی نہیں, انہوں نے نہ کچھ بنایا نہ وہ کسی چیز کے مالک, وہ کیا کر سکتے ہیں. تو یہ سب کچھ کیا ہے, وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. اسی طرح کافروں کی دعائیں بھی کچھ نہیں مگر ایک تیر بے ہدف, ایسی جگہ تیر پھینک رہے ہیں جہاں آگے کچھ بھی نہیں, یعنی ہوا میں تیر چھوڑ رہے ہیں. وہ تو اللہ ہی ہے جس کو زمین و آسمان کی ہر چیز کرہن سجدہ کر رہی ہے. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا. کچھ خوشی سے اللہ کے آگے جھکتے ہیں اور کچھ مجبوراً جب کوئی مصیبت آتی ہے تب آ کے نماز پڑھ لیتے ہیں یا جھک جاتے ہیں, یہ تھوڑی عاجزی کا اظہار کرتے ہیں, جب مصیبت ٹل جاتی ہے پھر دوبارہ وہی اکڑ شروع ہو جاتی. وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. اس کے برعکس دوسرے آبجیکٹس کچھ تو لٹرلی اس کے آگے جھکے ہوئے ہیں, جیسے آپ دیکھیے بھیڑ بکریاں جو ہیں وہ ہر وقت رکوع کی حالت میں, کچھ جانور زمین پہ رینگ رہے ہیں وہ ایک طرح سے سجدے کی حالت میں, کچھ جانور جو ہیں وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم سے تیر رہے ہیں, کچھ ہوا میں اڑ رہے ہیں, اللہ ہی کی بات مان رہے ہیں. لیکن جیسے درخت ہیں ان کی شاخیں جھکی ہوئی ہیں, پہاڑوں کی چوٹیاں ہیں وہ اپنی نیچر کے اعتبار سے جھک نہیں سکتی, تو ایسے آبجیکٹس جو ایک ہی جگہ سٹل ہیں ان کے سائے زمین پہ لیٹے ہوئے ہیں وہ ایک طرح سے سجدہ کر رہے ہیں. تو کائنات کی ایک ایک چیز مسلمان ہے, ایک ایک چیز اللہ کی فرما بردار ہے, وہ وہی کام کر رہی ہے جس کا اللہ نے ان کو حکم دیا. ہوا کو اگر چلنے کا حکم دیا جس جس جگہ کی طرف تو وہ اس کے علاوہ کچھ اور نہیں کرنے لگتی, وہ ضد لگا کے بیٹھ نہیں جاتی کہ نہیں آج میری یہ بات مانی جائے تو میں چلوں گی, جیسے انسان کرتے ہیں. ہاں ایک انسان ایسی ناشکری مخلوق ہے کہ جس کے لیے ساری کائنات خدمت میں لگی ہے وہی اپنے رب کو بھول جاتی. تو اس لیے ہم سب کو اپنے رویوں پر غور کرنا چاہیے. ان سے پوچھو آسمان و زمین کا رب کون ہے, کہو اللہ. پھر ان سے کہو جب حقیقت یہ ہے تو کیا تم نے اسے چھوڑ کر ایسے معبودوں کو اپنا کارساز ٹھہرا لیا جو خود بھی اپنے لیے کسی نفع نقصان کا اختیار نہیں رکھتے. قل هل يستوي الاعمى والبصير. کہو کیا اندھا اور آنکھوں والا دونوں برابر ہو سکتے ہیں, یعنی دیکھنے والا وہ ہے جس کو کائنات کی نشانیاں نظر آ رہی ہیں, اور اندھا کون ہے کہ جو ان سب چیزوں کی طرف سے غافل ہے, اس نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. ام هل تستوي الظلمات والنور. کیا روشنی اور تاریکیاں یکساں ہوتی ہیں, یعنی روشنی سے مراد علم حق ہے, نور ہے, قرآن کی روشنی ہے, اور اندھیرے کیا ہے, جہالت کے اندھیرے, تاریکیاں. یعنی ایک شخص کا علم رکھنا, معرفت رکھنا اور نہ رکھنا برابر نہیں ہوا کرتا, اور اگر ایسا نہیں تو کیا ان کے ٹھہرائے ہوئے شریکوں نے بھی اللہ کی طرح کچھ پیدا کیا کہ اس کی وجہ سے ان پر تخلیق کا معاملہ مشتبہ ہو گیا ہے, یہ پتہ نہیں چلتا کہ کون سا اللہ کا اور کون سا کسی اور کا, کوئی اور خالق ہے ہی کوئی نہیں. قل اللہ خالق کل شیء وہو الواحد القہار. کہو ہر چیز کا خالق صرف اللہ ہے اور وہ یکتا ہے, سب پر غالب ہے. انزل من السماء ماء. اللہ نے آسمان سے پانی برسایا اور ہر ندی نالا اپنے ظرف کے مطابق اسے لے کر چل نکلا. یعنی بارش جب آتی ہے تو کہیں بڑے بڑے دریا بہ رہے ہوتے ہیں اور کہیں تھوڑا سا پانی, یعنی جو زمین جیسی ہوتی ہے اس کے مطابق پانی کا بہاؤ ہوتا ہے. پھر جب سیلاب اٹھا تو سطح پر جھاگ بھی آ گئے. ایسے ہی جھاگ ان دھاتوں پر بھی اٹھتے ہیں جنہیں زیور اور برتن وغیرہ بنانے کے لیے پگھلایا جاتا ہے. اسی مثال سے اللہ حق اور باطل کے معاملے کو واضح کرتا ہے. جو جھاگ ہے وہ اڑ جایا کرتا ہے, اور جو چیز انسانوں کے لیے نفع مند ہے وہ زمین میں ٹھہر جاتی ہے. اس طرح اللہ تعالیٰ مثالوں سے اپنی بات سمجھاتا ہے. اب اس میں دو مثالیں دی گئیں, دو چیزیں بتائی گئیں. جب بارش برستی ہے تو پانی جہاں اکٹھا ہوتا ہے وہاں
زمین کی گھاس پھونس وغیرہ اوپر اٹھ کے آ جاتی ہے اور جب تیزی سے بہتا ہے تو جھاگ بھی پیدا ہو جاتی ہے. اسی طرح برتن بنانے کے لیے جب لوہا پیتل وغیرہ پگھلایا جاتا ہے تو اس میں بھی جو میل کچیل ہوتی ہے وہ اوپر آ جاتی. اب ہوتا کیا ہے کہ تھوڑی دیر کے بعد وہ جھاگ اڑ جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے, اور جو پیور خالص چیز ہے وہ باقی رہتی اور لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. پانی بھی صاف جو ہوتا ہے اس سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے, اسی طرح دھاتیں بھی جو صاف ہو جاتی ہیں ان سے برتن وغیرہ بنا لیے جاتے ہیں. اس مثال سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی مختلف طریقوں سے انسان کا امتحان کرتے رہتے ہیں, آزمائشیں آتی, پھر کیا ہوتا ہے کہ ان آزمائشوں کے بعد انسان کے اندر جو میل کچیل ہوتی ہے وہ نکل جاتی, اور جو اس کے اندر خالص ایمان یا اس کے مضبوط عقائد ہوتے ہیں وہ جمے رہتے ہیں اور فائدہ مند ہوتے ہیں, اس سے آگے مزید فائدہ اس کو پہنچتا ہے کیونکہ اس کی زندگی کا رخ درست ہو جاتا ہے. اور پھر یہ قاعدہ سمجھایا گیا کہ جو نفع مند چیز ہوتی ہے وہ زمین پر قرار پاتی ہے, ٹکتی, یعنی جو حق بات ہوتی ہے, جو سچی اور خالص بات ہوتی ہے, جو نیک عمل ہوتا ہے, جو صحیح عقائد ہوتے ہیں, یا جو اچھا انسان ہوتا ہے جو آزمائشوں کی بھٹی سے گزر گزر کر بالکل خالص نتھر کر صاف ہو چکا ہوتا ہے, پھر وہ زمین میں استقامت اختیار کرتا ہے, جم جاتا ہے, ہدایت پر خود بھی ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی فائدہ پہنچاتا ہے. لیکن جو بیکار چیزیں ہوتی ہیں وہ بہت جلد اپنا وجود کھو دیتی ہیں. تو کسی بھی امتحان یا آزمائش پر ایک تو انسان کو پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ وہ انسان کو بہتر انسان بنانے کے لیے آتی, اور دوسری طرف یہ کہ کوئی انسان انڈیویجولی یا کوئی قوم اسی وقت دنیا میں اپنے قدم جما سکتی ہے جب وہ لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو, جب وہ دوسروں کو فائدہ پہنچانے والے ہوں. جو قومیں صرف ہاتھ پھیلاتی ہیں اور صرف لینے والی ہوتی ہیں اور دوسروں کی محنت سکھانے والی ہوتی ہیں, وہ دنیا میں نہ عزت پاتی ہیں اور نہ ہی ان کی کوئی قدر و قیمت ہوتی ہے, نہ ان کی کوئی عزت ہوتی ہے, نہ ان کا کوئی مقام ہوتا ہے. ایسے لوگوں کے لیے ذلت کے سوا کچھ نہیں. تو یہ ہمیں ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم اپنے اندر کی گندگیوں کو, جھاگ کو, ہلکے پن کو, شیلونیس کو اپنے سے دور کریں اور لوگوں کے فائدے کے بن جائیں, تاکہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ کے ہاں مقام پائیں. کذالک یضرب اللہ الامثال, اسی طرح اللہ مثالوں سے اپنی باتیں سمجھاتا ہے. للذین استجابوا لربہم الحسنا, جن لوگوں نے اپنے رب کی دعوت قبول کر لی ان کے لیے بھلائی ہے, اور جنہوں نے اسے قبول نہ کیا, اگر زمین کی ساری دولت کے بھی مالک ہوں اور اتنی ہی اور فراہم کر لیں تو وہ خدا کی پکڑ سے بچنے کے لیے اس سب کو فدیے میں دے ڈالنے پر تیار ہو جائیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جن سے بری طرح حساب لیا جائے گا, اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے جو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یعنی اچھا کرنے والوں کے لیے اچھائی اور جو اللہ کی بات نہ مانے ان کے لیے سخت قسم کی سزا. یہ اب ہم پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم کس چیز کو اختیار کرتے ہیں. ماننے اور نہ ماننے میں بہت بڑا فرق ہے. افَمَن يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ الْحَقُّ كَمَن هُوَ أَعْمَى, بھلا یہ کس طرح ممکن ہے کہ وہ شخص جو تمہارے رب کی اس کتاب کو جو اس نے تم پر نازل کی ہے حق جانتا ہے, یعنی مان لیتا ہے, اور وہ شخص جو اس کی حقیقت کی طرف سے اندھا ہے اس کو مانتا ہی نہیں, پڑھتا ہی نہیں, سمجھتا ہی نہیں, کیا دونوں یکساں ہو جائیں گے؟ نصیحت تو دانش مند لوگ ہی قبول کرتے ہیں, یعنی بات وہی مانتے ہیں, عمل وہی بدلتے ہیں جو عقل مند ہوتے ہیں, اور ان کا طرز عمل یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے ساتھ اپنے عہد کو پورا کرتے ہیں. یہ ماننے کی سب سے پہلی علامت ہے. اسے مضبوط باندھنے کے بعد اسے توڑ نہیں ڈالتے. ان کی روش یہ ہوتی ہے کہ اللہ نے جن جن رشتوں کو برقرار رکھنے کا حکم دیا انہیں برقرار رکھتے ہیں, ان تعلقات کو قائم کرتے ہیں, اپنی مرضی سے اس میں گڑبڑ نہیں کرتے, اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور اس بات کا خوف رکھتے ہیں کہ کہیں ان سے بری طرح حساب نہ لیا جائے, کیونکہ صلہ رحمی جو ہے وہ انسان کی زندگی میں بھی اضافہ کرتی ہے, اس کے رزق میں بھی اضافہ کرتی, جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے. ابن عمر سے روایت ہے, جو اپنے رب کا تقوی اختیار کرے اور صلہ رحمی کرے یعنی رشتوں کو جوڑے, اس کی موت میں تاخیر کر دی جاتی ہے یعنی عمر میں برکت ہوتی, اور اس کے مال میں اضافہ کر دیا جاتا ہے, اور اس کے گھر والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص صلہ رحمی کے لیے
جتنا عطیہ دیتا ہے اللہ اس کے مال میں اتنا ہی اضافہ کرتا ہے. یعنی انسان جب اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے مال میں اور برکت دیتا ہے. ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ اپنے رب کی رضا کے لیے صبر سے کام لیتے ہیں. یعنی بندوں سے کوئی تکلیف پہنچ جائے, نفس کے کچھ ایسے وسوسے ہوں, مالی نقصان ہوں یا کچھ بھی, تو اپنے رب کی خوشی کے لیے, اس کو راضی رکھنے کے لیے صبر کر جاتے, کوئی شکوہ نہیں کرتے, کوئی منفی طریقہ اختیار نہیں کرتے, نماز قائم کرتے ہیں, ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے علانیہ اور پوشیدہ خرچ کرتے ہیں. یعنی اللہ سے ناراض ہو کے نہیں بیٹھ جاتے بلکہ آئندہ بھی خیر و بھلائی کے کام کرتے رہتے ہیں, اور برائی کو بھلائی سے دفع کرتے ہیں. یعنی بدی کے مقابلے میں بدی نہیں کرتے بلکہ نیکی کرتے ہیں, شر کا مقابلہ شر سے نہیں خیر سے کرتے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر تلقین بھی کی ہے کہ لوگوں, تم اپنے طرز عمل کو دوسروں کے طرز عمل کا تابع نہ کرو, یعنی اپنا ریموٹ کنٹرول ان کے ہاتھ میں مت دو, اور یہ مت کہو کہ اگر لوگ اچھا کریں گے تو ہم بھی اچھے کریں گے, اور اگر لوگ ظلم کریں گے تو ہم بھی ظلم کریں گے. نہیں, تم اپنے نفس کو ایک قاعدے کا پابند بناؤ, لوگ نیکی کریں تو تم نیکی کرو, اگر لوگ بدسلوکی کریں تو تم ظلم نہ کرو, یعنی تم اچھا کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب تم برائی کا ارتکاب کر بیٹھو تو اس کے ساتھ ہی نیکی کر لینا تاکہ برائی کا اثر زائل ہو جائے. چھپے ہوئے برائی کے بدلے نیکی بھی چھپی ہوئی کی جائے گی, اور اعلانیہ برائی کے بدلے نیکی بھی اعلانیہ کی جائے گی. یعنی ایک قاعدہ ہے, ایک طریقہ ہے. آخرت کا گھر انہی لوگوں کے لیے ہے, یعنی ایسے باغ جو ان کی ابدی قیام گاہ ہوں گے, وہ خود بھی ان میں داخل ہوں گے, ان کے آبا و اجداد اور ان کی بیویوں اور ان کی اولاد میں سے جو جو نیک ہیں وہ بھی ان کے ساتھ وہاں جائیں گے. بہترین مقام, ملائکہ ہر طرف سے ان کے استقبال کے لیے آئیں گے. آپ دیکھیے, جیسے آپ کہیں مہمان جاتے ہیں تو آپ کا جتنا اچھا استقبال کیا جاتا ہے اتنا ہی خوش ہوتے ہیں, تو ایسے لوگ جو رب کے پیارے ہوں گے جنت میں, فرشتے ان کا استقبال کریں گے جب بھی اپنی فیملیز کے ساتھ جا رہے ہوں گے, اور ان سے کہیں گے, تم پر سلامتی ہے, تم نے دنیا میں جس طرح صبر سے کام لیا اس کی وجہ سے آج تم اس کے مستحق ہوئے ہو. تو جتنی بڑی آزمائش ہوتی ہے اس کے لیے اتنا بڑا صبر چاہیے ہوتا ہے, اور اس کے لیے اتنا ہی بڑا اجر ہوتا ہے کہ اللہ کی ساری مخلوق انسان کے لیے دعائیں کرتی ہے اور انسان کے لیے خوشی کا اظہار کرتی ہے, اس کا استقبال کرتی ہے. بس کیا ہی خوب, یہ آخرت کا گھر ہے. یعنی آخرت کا گھر ہی دراصل بہترین گھر ہے. رہے وہ لوگ, اب اس کے برعکس دوسرا کردار بتایا جا رہا ہے اور ان کا انجام, جو اللہ کے عہد کو مضبوط باندھ لینے کے بعد توڑ ڈالتے ہیں, وعدے پورے نہیں کرتے, جو ان رشتوں کو کاٹتے ہیں جنہیں اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا, جیسے خون کے رشتے ہیں, سسرال کے رشتے ہیں, اور جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں, لعنت کے مستحق ہیں وہ, اور ان کے لیے آخرت میں بہت برا ٹھکانہ ہے. اللہ جس کو چاہتا ہے رزق کی فراخی بخشتا ہے, جسے چاہتا ہے نفع تلا رزق دیتا ہے. یعنی اللہ کی تقسیم ہے, اس میں ناراض ہونے کی ضرورت نہیں. وَفَرِحُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا, یہ لوگ دنیا کی زندگی میں مگن ہیں, حالانکہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں ایک متاع قلیل کے سوا کچھ بھی نہیں. وہاں جا کے انسان کہے گا, ہے یہ تھی وہ دنیا جس کے لیے میں رو رہا تھا, اس کی تو کوئی حقیقت بھی نہیں. پوری دنیا بھی اگر سونے سے بھر دی جائے تو قیامت کے دن انسان کو عذاب سے نہیں بچا سکتی, تو کوئی ویلیو ہی نہیں وہاں اس دنیا کی. تو انسان اگر اپنی آخرت کے لیے چیزیں جمع کرا دیتا ہے, بھجوا دیتا ہے, یا دنیا میں کوئی نقصان ہو جاتا ہے اور صبر کر کے اس کا اجر وہاں چاہتا ہے, تو یہ ہے نفع کا سودا. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا, یہ لوگ جنہوں نے انکار کیا کہتے ہیں, اس شخص پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری؟ کہو, اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے, اور وہ اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرے. عام طور پر لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نہ ہدایت دے تو ہم کیا کریں. یہاں اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ جو ہدایت چاہے گا اس کو میں ہدایت دوں گا. دیکھنے کی ضرورت یہ کہ ہماری طلب کیا ہے. کون ہیں یہ لوگ جن کو ہدایت ملتی ہے؟ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ, یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور ان کے دلوں کو اللہ کی یاد سے اطمینان ملتا ہے. دکھ, صدمہ, تکلیف, نقصان کتنا بھی بڑا ہو, لیکن اللہ کی یاد سے سب اطمینان آ جاتا ہے, سکون آ جاتا ہے. الا خبردار, سن لو, یاد رکھو, بذکر اللہ تطمئن القلوب,
اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے، اس لیے ہر صدمے اور دکھ کے موقع پر اس کو بار بار دہرانے کی بجائے، اس کا ذکر کرنے کی بجائے اللہ کا ذکر شروع کر دو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہی تھا کہ چھوٹی سی بھی کوئی تکلیف ہوتی، اذا حزب امر فزع الى الصلاه، فوراً نماز کی طرف دوڑتے تھے، اللہ کو یاد کرتے تھے، کیونکہ دلوں کی ٹھنڈک اور راحت تو اللہ کی یاد میں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کی مثال جو اپنے رب کا ذکر کرتا ہے اور اس کی مثال جو اپنے رب کا ذکر نہیں کرتا، زندہ اور مردہ جیسی ہے۔ الذین آمنوا، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے اچھے کام کیے، طوبی لہم، ان کے لیے خوشخبریاں ہیں، ان کے لیے طوبی ہے، وحسن مآب، اور اچھا انجام، یہی لوگ خوش نصیب ہیں۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اسی شان سے ہم نے تم کو رسول بنا کے بھیجا، ایک ایسی قوم میں جس سے پہلے بہت سی قومیں گزر چکی ہیں، تاکہ تم ان لوگوں کو وہ پیغام سناؤ جو ہم نے تم پہ نازل کیا، اس حال میں کہ یہ اپنے نہایت مہربان خدا کے کافر بنے ہوئے ہیں۔ حدیبیہ کے موقع پر سہیل بن عمر آیا تو کہنے لگا، ہمارے اور اپنے درمیان صلح کی تحریر لکھ لو۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کاتب کو بلوایا اور فرمایا، لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سہیل کہنے لگا، رحمان کو اللہ کی قسم میں نہیں جانتا کہ وہ کیا چیز ہے، البتہ تم یوں لکھ سکتے ہو بسمک اللہم، جیسے پہلے لکھا کرتے تھے، یعنی یہ کفار کا طریقہ ہے کہ وہ اللہ کی صفات کو نہیں پہچانتے۔ ان سے کہو، وہی میرا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور اسی کی طرف واپسی ہے۔ اور کیا ہو جاتا اگر کوئی ایسا قرآن اتار دیا جاتا جس کے زور سے پہاڑ چلنے لگتے، یعنی جیسے ان کے مطالبے ہیں، یا زمین شق ہو جاتی، یا مردے قبروں سے نکل کے بولنے لگتے؟ تو یہ نشانیاں دکھانا اللہ کے لیے تو کچھ مشکل نہیں، بلکہ سارا اختیار اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ پھر کیا اہل ایمان کسی نشانی کے ظاہر ہونے کے انتظار میں بیٹھے، یعنی یہ جو کہیں گے بھئی وہی ہوتا رہے گا، تو اصل مقصد تو پیچھے رہ جائے گا۔ اور وہ یہ جان کے مایوس نہیں ہو گئے کہ اگر اللہ چاہتا تو سارے انسانوں کو ہدایت دے دیتا، یعنی اللہ زبردستی بھی دے سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ جن لوگوں نے اللہ کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کیا، ان پر ان کے کرتوتوں کی وجہ سے کوئی نہ کوئی آفت آتی ہی رہتی ہے، یا ان کے گھر کے قریب کہیں نازل ہوتی ہے، یہ سلسلہ چلتا رہے گا یہاں تک کہ اللہ کا وعدہ آ پورا ہو۔ یقیناً اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا، تم سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا جا چکا، مگر میں نے منکرین کو ہمیشہ ڈھیل دی اور آخر کار پھر ان کو پکڑ لیا، ایک وقت مقرر کے بعد خاتمہ کر دیا، پھر دیکھ لو کہ میری سزا کیسی سخت تھی۔ افمن ہوا قائم علی کل نفس بما کسبت، پھر کیا وہ جو ایک ایک شخص کی کمائی پر نظر رکھتا ہے، ایک ایک بندے کے حال سے واقف ہے، اس کے مقابلے میں یہ جسارت کی جا رہی کہ لوگوں نے اس کے کوئی شریک ٹھہرا رکھے ہیں؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہیے اگر واقعی وہ شریک ہیں تو ذرا ان کے نام لو کہ وہ ہیں کون۔ کیا تم اللہ کو ایک نئی بات کی خبر دے رہے ہو جسے وہ اپنی زمین میں جانتا ہی نہیں؟ اللہ نے کسی کو بنایا نہیں اپنا شریک، تو تم نے کہاں سے بنا لیا؟ یا تم لوگ بس جو منہ میں آتا ہے وہ بس کہہ ڈالتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں نے انکار کیا ہے اور انہوں نے چالیں چلی، ان کے لیے ان کی چالیں مکاریاں خوش نما بنا دی گئیں اور وہ راہ راست سے روک دیے گئے ہیں۔ جس کو اللہ گمراہی میں پھینک دے، اسے کوئی راہ دکھانے والا نہیں، اس کا کوئی ہادی نہیں۔ ان کے لیے پھر کیا ہے، یعنی جو اللہ کی بات نہ مانے، تاویلیں کرے، بہانے کرے اور کچھ سے کچھ مفہوم پہنا دے اللہ کے احکامات کو، تو پھر ان کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا، کیونکہ ان کی نیتیں اور ارادے ہی خراب ہیں۔ ایسے لوگوں کا انجام کیا ہے؟ لہم عذاب فی الحیات الدنیا ولعذاب الآخرۃ اشق، ایسے لوگوں کے لیے دنیا کی زندگی میں عذاب ہے اور آخرت کا عذاب تو اس سے بھی زیادہ سخت ہے۔ ایسا کوئی نہیں، کوئی ایسا نہیں جو انہیں خدا کے عذاب سے بچانے والا ہو، خدا ترس انسانوں کے لیے جس جنت کا وعدہ کیا گیا ہے۔ وما لہم من اللہ من واق، اور انہیں کوئی اللہ کے عذاب سے بچانے والا بھی نہیں۔ مثل الجنت التی وعد المتقون تجری من تحتها الانہار اکلها دائم وظلها تلک عقبی الذین اتقوا وعقبی الکافرین النار، اللہ سے ڈرنے والے انسانوں کے لیے جس جنت کا وعدہ کیا گیا ہے،
اس کی شان یہ ہے کہ اس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، اس کے پھل دائمی ہیں ہمیشہ کے لیے، موسم ختم نہیں ہوتا وہاں کہ اب یہ فلاں فروٹ نہیں ملے گا، اور اس کا سایہ بھی لازوال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے جنت دیکھی تو اس میں سے ایک خوشہ لینا چاہا، اور اگر میں لے لیتا تو تم اس وقت تک اسے کھاتے رہتے جب تک یہ دنیا موجود ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ جنت کی کھجوروں کے تنے سبز زمرد کے ہیں، کھجور کی ٹہنیوں کا ابتدائی حصہ سونے کا ہے، اس کی ٹہنیوں کا چھلکا جنتیوں کا لباس ہوگا، ان میں سے کچھ چھوٹے کپڑے اور کچھ ہلے ہوں گے، اور اس کے پھل مٹکوں اور ڈولوں کے برابر ہوں گے، وہ دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے زیادہ میٹھے، مکھن سے زیادہ نرم ہوں گے، اور ان میں گٹلیاں نہ ہوں گی۔ اب اس طرح کے درخت اللہ ہی بہتر جانتا ہے، کیونکہ جنت کی چیزیں تو کسی نے دیکھی نہیں، لیکن یہ بدلہ ہے ان لوگوں کا جو دنیا میں صبر کرتے ہیں، یہ انجام ہے متقی لوگوں کا، اور منکرین حق کا انجام یہ کہ ان کے لیے دوزخ کی آگ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن لوگوں کو ہم نے پہلے کتاب دی تھی وہ اس کتاب سے جو ہم نے تم پر نازل کی ہے خوش ہیں، اور مختلف گروہوں میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اس کی بعض باتوں کو نہیں مانتے، آپ صاف کہہ دیجئے، مجھے تو صرف اللہ کی بندگی کا حکم دیا گیا ہے، اور اس سے منع کیا گیا ہے کہ کسی کو اس کے ساتھ شریک ٹھہراؤں، لہٰذا میں اسی کی طرف دعوت دیتا ہوں اور اسی کی طرف میرا رجوع ہے۔ اسی ہدایت کے ساتھ ہم نے یہ فرمان عربی تم پر نازل کیا ہے، اب اگر تم نے اس علم کے باوجود جو تمہارے پاس آ چکا ہے لوگوں کی خواہشات کی پیروی کی، تو اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی تمہارا حامی و مددگار ہے اور نہ کوئی اس کی پکڑ سے تم کو بچا سکتا ہے۔ یعنی صاحب علم لوگوں کو اللہ کے علم کے مطابق زندگی بسر کرنی چاہیے، خواہشات کے مطابق نہیں۔ تم سے پہلے بھی ہم بہت سے رسول بھیج چکے ہیں اور ان کو ہم نے بیوی بچوں والا ہی بنایا تھا، یہ لوگوں کا جو اعتراض تھا اس کا جواب دیا جا رہا ہے، اور کسی رسول کی بھی یہ طاقت نہ تھی کہ اللہ کے اذن کے بغیر خود کوئی نشانی لا دکھاتا، ہر دور کے لیے ایک کتاب ہے، اللہ جو کچھ چاہتا ہے مٹا دیتا ہے اور جس چیز کو چاہتا ہے قائم رکھتا ہے، ام الکتاب اسی کے پاس ہے۔ یعنی چاہے انسانوں کی تقدیر کا معاملہ ہو، چاہے قرآن کی آیات ہوں اور احکامات ہوں، جسے چاہے منسوخ کر دے، جس کو چاہے باقی رکھے، جی چاہے تبدیلی کر دے، سب کا اختیار اسی کے پاس ہے اور وہی قادر مطلق ہے۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس برے انجام کی دھمکی ہم ان لوگوں کو دے رہے ہیں، اس کا خواہ کوئی حصہ ہم آپ کو جیتے جی دکھا دیں یا اس کے ظاہر ہونے سے پہلے آپ کو اٹھا لیں، بہرحال آپ کا کام صرف پہنچا دینا ہے اور حساب لینا ہمارا کام ہے۔ کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں کہ ہم اس زمین پر چلے آ رہے ہیں اور اس کا دائرہ ہر طرف سے تنگ کرتے چلے آ رہے ہیں؟ یعنی کافروں کے لیے جگہ چھوٹی ہوتی جا رہی ہے، اسلام پھیلتا چلا جا رہا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ مکہ میں سمٹ کے ایک طرح سے رہ گئے، اور پھر مکہ جب فتح ہو گیا تو وہاں سے وہ مرکز بن کے ہر طرف اسلام کے دور دورے کا ذریعہ اور سبب بن گیا۔ اللہ حکومت کر رہا ہے، کوئی اس کے فیصلوں پر نظر ثانی کرنے والا نہیں، اور اسے حساب لیتے کچھ دیر نہیں لگتی۔ ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں وہ بھی بڑی بڑی چالیں چل چکے ہیں، مگر اصل فیصلہ کن چال تو پوری کی پوری اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، وہ جانتا ہے کہ کون کیا کچھ کمائی کر رہا ہے، اور عنقریب یہ منکرین حق دیکھ لیں گے کہ انجام کس کا بخیر ہوتا ہے۔ یہ منکرین کہتے ہیں کہ تم خدا کے بھیجے ہوئے نہیں ہو، کہو میرے اور تمہارے درمیان اللہ کی گواہی کافی ہے، اور پھر ہر اس شخص کی گواہی جو کتاب آسمانی کا علم رکھتا ہے، جو صحیح صحیح اس کی روشنی میں پھر گواہی دے سکتا ہے۔